أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان الرجيم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبق نمبر ایک، تختی نمبر ایک، حروف الہجا. غور فرمائیں، توجہ سے پڑھیں اور سنیں. الف، با، تا، سا. اب ہم ان چار حروف کی پریکٹس کرتے ہیں. الف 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 الف. اب دوسرے کی، با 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 با. تا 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 تا. سا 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 سا. الحمدللہ، آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.